इलेक्शन एक्ट में तरमीम से सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फैसला गैर मुअस्सर नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का पाबंद है। एक्ट में तरमीम का माजी से इत्तलाक नहीं हो सकता। मखसूस नशिस्तों के केस में सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियती 8 जजेस ने दूसरी वजाहत जारी कर दी। कहा, तमाम आईनी सवालात का बगौर जायजा लिया गया, अब कोई वजाहत नहीं दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद की जाने वाली इलेक्शन एक्ट में तरमीम की कोई हैसियत नहीं। आर्टिकल 189 के तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद लाजिम है। इलेक्शन कमीशन मजीद कोई वजाहत मांगे बगैर अदालती फैसले पर अमल दरामद का पाबंद है। कानूनी माहिरीन ने इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तों पर मुअत्तल अरकान की बहाली की तजवीज़ दे दी। इलेक्शन कमीशन का मुशावरती इजलास, ज़राए का कहना है कानूनी टीम ने इलेक्शन एक्ट पर अमल करने की हतमी तजवीज़ दी। कहा, पार्लियामेंट के मंजूर करदा कावानीन पर अमल दरामद हर इदारे पर लाजिम है। इलेक्शन एक्ट तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट का हुक्म गैर मुअस्सर हो जाता है। मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का सियासी सरगर्मियों का मरकज। बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का आमद। बिलावल भुट्टो भी कुछ देर बाद मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत को जस्टिस मंसूर अली शाह का बतौर चीफ जस्टिस नोटिफिकेशन जारी करने का मशवरा दे दिया। ज़राए का कहना है नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान की तजवीज़ पर गौर करने की यकीन दहानी कराई। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन ने इसरार किया चीफ जस्टिस की तकर्रुरी के बाद बज़रिया पैनल जजेस तैनाती से मुतालिक तरमीम लागू की जाए। बिलावल भुट्टो की ज़ेरे सदारत पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी कमेटी का इजलास। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो ने कहा, ऐसी कोई तरमीम नहीं लाना चाहते जिसमें किसी को लोटा बनाना हो। तरमीम पब्लिक ही हैं और सबको एतमाद में ले रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान से दोबारा मुलाकात करूंगा, वो मान जाएंगे। रज़ा रब्बानी कहते हैं सियासी इत्तफाक राय के बगैर कोई आईनी तरमीम तारीख के कूड़ेदान में होगी। वफाकी हुकूमत 26वीं आईनी तरमीम पर सियासी इत्तफाक राय गैर मुस्तहकम करने की कोशिश पर नजर रखे। शहरी रहमान ने कहा, सियासत में लचक दिखाना पड़ती है, आईनी तरमीम में उजलत नहीं होनी चाहिए। आईनी तरमीम के मुसव्वदे पर बहस के लिए पार्लिमानी खुसूसी कमेटी का इजलास जारी। कौमी असम्बली और सेनेट इजलास शाम 6 बजे होंगे। आईनी तरमीम कौमी असम्बली और सेनेट के एजेंडे में शामिल नहीं। ज़राए का कहना है आईनी तरमीम सप्लीमेंट्री एजेंडे के तौर पर लाई जाएगी। सिक्योरिटी वजूहात के बायस कौमी असम्बली इजलास में मेहमानों के दाखिले पर पाबंदी होगी। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत के नंबर्स पूरे नहीं, ये जबर और पैसों से तरमीम पास कराना चाहते हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं अरकान कौमी असम्बली को 1 अरब से 3 अरब रुपए तक की ऑफर हो रही है। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का कहना है आईनी तरमीम पर मौलाना फजलुर रहमान से बात बन जाएगी, वो हमारी और हम उनकी बात सुन रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान और PTI की बातचीत तब तक चल रही है। हुकूमत की तरफ से आइन पर हमला किया जा रहा है, सीनियरिटी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह के सिवा किसी को चीफ जस्टिस कबूल नहीं करेंगे। हामिद खान एडवोकेट का 2 टोक ऐलान। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद जुबैरी ने हामिद खान की तायीद कर दी। बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर अफजल हरीफाल ने कहा, हुकूमत ऐसी आईनी तरमीम करने जा रही है जिसका किसी को पता नहीं। आज अवाम के सामने अपना मुकदमा रखने जा रहे हैं। अली अहमद कुर्द ने कहा, मौजूदा हुकूमत आईनी तरमीम करने की अहल नहीं। राजिब बुलेदी एडवोकेट ने कहा, आज से मुल्क गिर तहरीक शुरू करने जा रहे हैं। पाकिस्तान ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की सजा माफी के लिए अमरीकी सदर को खत लिख दिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जो बाइडन को खत में लिखा, आफिया सिद्दीकी को 86 साल कैद सुनाई गई, वो 16 साल की सजा काट चुकी हैं। आफिया सिद्दीकी की रहम की अपील इंसानी बुनियादों पर मंजूर की जाए। मेरी आपसे अमरीका और लाहौर में मुलाकात हुई। मैंने आपको हमेशा पाकिस्तान और इसके अवाम का दोस्त पाया।
بطور وزیر اعظم اس معاملے میں مداخلت میری ذمہ داری ہے. عافیہ صدیقی کی فیملی اور لاکھوں پاکستانی آپ کی عنایت کے منتظر ہیں. سانحہ کارساز کی برسی پر پیپلز پارٹی آج حیدرآباد میں جلسہ کرے گی. پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو خطاب کریں گے. بلاول بھٹو نے پیغام میں کہا کارساز حملہ سوچی سمجھی سازش تھی. دہشت گردوں نے بے نظیر بھٹو اور مرکزی قیادت کو نشانہ بنایا. دہشت گردی اور تشدد سے جمہوریت کی آواز دبانے والے ناکام ہو گئے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کارساز پر یادگار شہداء پر حاضری. پھول رکھے. اور ملتان کا حساب ملتان میں پورا ہو گیا. پاکستان نے انگلینڈ کو دوسرے ٹیسٹ میں شکست دے دی. 297 رنز کے تعاقب میں انگلش ٹیم 144 رنز پر ڈھیر. اسپنر ساجد خان اور نعمان نے انگلینڈ کی بیٹنگ لائن کے پرخچے اڑا دیے. دونوں نے 20 وکٹیں لی. نعمان کی میچ میں 11 اور ساجد خان کی 9 وکٹیں. ریکارڈ بھی بنائے. شان مسعود کی کپتانی میں 6 ناکامیوں کے بعد پہلی کامیابی. 3 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر. فیصلہ کن ٹیسٹ راولپنڈی میں ہوگا. میچز اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. ویل ڈن پاکستان ٹیم. وزیر اعظم شہباز شریف کی ملتان ٹیسٹ میں کامیابی پر ٹیم کو مبارکباد. کہا ٹیم نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا. عرصے بعد پاکستان ٹیم نے ہوم گراؤنڈ پر انگلینڈ سے ٹیسٹ میچ جیتا. چیئرمین پی سی بی کی بھی ٹیم کو مبارکباد. محسن نقوی کا کہنا تھا نئے کھلاڑیوں نے اپنی سلیکشن کو درست ثابت کر دیا. طویل عرصے بعد ہوم ٹیسٹ میچ میں کامیابی ٹیم ورک کا نتیجہ ہے. ساجد خان اور نعمان علی نے شاندار بالنگ کر کے فتح میں اہم کردار ادا کیا. پی ٹی آئی اور جے یو آئی کی ملاقات کچھ دیر بعد ہوگی. پی ٹی آئی کا وفد مولانا فضل الرحمان سے ملنے ان کی رہائش گاہ جائے گا. مولانا فضل الرحمان نے حکومت کو جسٹس منصور علی شاہ کا بطور چیف جسٹس نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا مشورہ دے دیا. ذرائع کا کہنا ہے نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کی تجویز پر غور کرنے کی یقین دہانی کرائی. ذرائع کے مطابق اپوزیشن نے اصرار کیا چیف جسٹس کی تقرری کے بعد بذریعہ پینل ججز تعیناتی سے متعلق ترمیم لاگو کی جائے. بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس. اراکین کو پارٹی پالیسی کے مطابق آئینی ترامیم کے لیے ووٹ دینے کی ہدایت. چیف جسٹس پاکستان کا تقرر پارلیمانی کمیٹی کرے گی. سینئر ترین کی بجائے 3 سینئر ترین ججز میں سے کسی ایک کا انتخاب ہوگا. چیف جسٹس پاکستان کی مدت 3 سال ہوگی. آئینی ترمیم پر وفاقی وزیر قانون کا تیار کردہ مسودہ ARY نیوز پر. مسودے میں چیف جسٹس سے سو موٹو نوٹس لینے کا اختیار ختم کرنے کی تجویز. چیف جسٹس پٹیشن سے متعلق ہی نوٹس جاری کر سکتے ہیں. آرٹیکل 63 میں ترمیم کی جائے گی. پارٹی سربراہ کی ہدایت کے خلاف ووٹ گنا جائے گا. محکمہ داخلہ پنجاب نے طالبہ سے زیادتی کی غیر مصدقہ خبر سوشل میڈیا پر وائرل کرنے کی تحقیقات کے لیے GIT بنا دی. 6 رکنی ٹیم میں 3 پولیس افسر اور 3 حساس اداروں کے نمائندے شامل. راولپنڈی میں احتجاج کرنے پر طلبہ اور دیگر کے خلاف مقدمہ درج. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا ہے سوشل میڈیا پر فیک نیوز اور ویڈیوز وائرل کی جا رہی ہیں. تحریک فساد پارٹی طلبہ کو ورگلا کر امن و امان خراب کرنا چاہتی ہے. کسی کو بنگلہ دیش کی طرح ملکی استحکام خراب کرنے نہیں دیں گے. چھبیسویں آئینی ترمیم کے نام پر یہ جو غیر آئینی ہتھ کنڈا استعمال کرنے کی مذموم کوشش کی گئی ہے کچھ دنوں سے، آج اس کے خلاف پورے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے جس میں ایک بنیادی ایجنڈا بے گناہ سیاسی اسیروں کی رہائی ہے. پی ٹی آئی کی آج احتجاج کی کال. مشیر اطلاعات KP بیرسٹر سیف کہتے ہیں آئینی ترامیم کے خلاف پورے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے. بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی سمیت سینکڑوں کارکنوں کی رہائی کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. مجھے وزیر اعلیٰ کے احکامات ہیں احتجاج میں شرکت نہ کریں. وزیر اعلیٰ کی ہدایات ہیں ایسی جگہ رہیں جہاں میڈیا سے رابطہ ہو. خیبر پختونخوا کی 34 جامعات کو 15 ارب روپے خسارے کا سامنا. دستاویز کے مطابق جامعات کے اخراجات 34 ارب، آمدن صرف 18 ارب روپے ہے. 150% پینشن، 200% تنخواہوں میں اضافے سے آمدن اخراجات میں بڑا فرق آیا. ہائر ایجوکیشن کمیشن نے 2018 سے سالانہ 9 ارب 4 کروڑ کی گرانٹ منجمد کی ہے. جامعات کو گرانٹ، این-ایڈ اور پینشن کے واجبات ادا کرنے کے لیے 13 ارب روپے درکار ہیں.
امریکہ میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کے گرد گھیرا تنگ. امریکی محکمہ انصاف نے را کے مفرور فیلڈ افسر وکاس یادو پر فرد جرم عائد کر دی. اٹارنی جنرل کہتے ہیں وکاس یادو اور نکھل گپتا نے امریکی شہری کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا. 39 سالہ وکاس یادو منی لانڈرنگ میں بھی ملوث ہے. چیک ریپبلک سے گرفتار نکھل گپتا پر پہلے ہی فرد جرم عائد کی جا چکی ہے. ملزمان نے سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتونت سنگھ پنو کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا. اور آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچرل فیسٹیول جاری. آج پاکستانی تھیٹر پلے میں رقصم اردو زبان میں پیش کیا جائے گا. گزشتہ روز سندھی زبان میں تھیٹر پلے سالگرہ پیش کیا گیا. دنیا بھر سے آئے فنکار اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھا رہے ہیں.